شیخ ہسینا پرستان جیسے بنگلہ پتا چلتا ہے بنگلہ دیش کی حکومت کو پتا چلتا ہے تو ایمرجنسی کے طور پر بنگلہ دیش کی آرمی نے تیس نہیں بھائی ساٹھ دن کے لیے اپنی آرمی کو مجھے پار دے دی گئی ہے کیونکہ جو ر اس کے بہت بڑی تعداد جو ایجنٹس ہیں راکی انڈین راک وہ بنگلہ دیش میں بھیجے ہیں کس لیے بھیجے ہیں کہاں کہاں پر جا کے کون کون سا مشن انہوں نے کمپلیٹ کرنا ہے یہ جو خلاصہ کیا ہے یہ جو بڑی خبر بڑا انکشاف کیا ہے یہ کیا ہے دا میرر ایشیا نے السلام علیکم میں ہوں احسان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل احسان ری ایکشن ود احسان میں امید کرتا ہوں آپ جہاں بھی ہوں گے انجوائے کرتے ہوں گے مزے میں ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے آپ کو بتائیں کہ دا میرر ایشیا یہ جرمن نیوز پیپر ہے پاکستانی نیوز پیپر نہیں ہے یا پھر بنگلہ دیشی نیوز پیپر نہیں ہے یا پھر کوئی چائنیز نیوز پیپر نہیں ہے بلکہ ایک انڈپینڈنٹ نیوز پیپر جس کا نام ہے میرر ایشیا جی ہاں یہ جرمن نیوز پیپر ہے اس میں ایک بڑا انکشاف ہوا ہے بڑی خبر اس کے اندر جو بریک کی گئی ہے جو خلاصہ اس کا کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا نے بہت بڑی تعداد میں را کے جو ایجنٹس ہیں مختلف مشن کے لیے وہ بنگلہ دیش میں بھیج رکھے ہیں جب سے شیخ حسینہ کی حکومت گئی ہے اس کے بعد سے لے کر اب تک بہت بڑی تعداد میں یہ میرا ریشیا کی سٹوری ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اس کے اوپر ایک ویڈیو کلپ بھی ہے پھر اس کے فوری بعد کس طرح سے بنگلہ دیش کی جو سیکرٹ ایجنسی ہیں وہ بڑی ایکٹیو ہو چکی ہیں اور اس کے اوپر ڈی جی ایف آئی بھی کافی کام کر رہی ہے این ایس آئی کر رہی ہے اور کافی جو دوسری جو خفیہ ایجنسیز ہیں بنگلہ دیش کی وہ اس کے اوپر کام کر رہی ہیں اور بنگلہ دیش نے مزے کی بات یہ ہے کہ ساٹھ دنوں کے لیے اپنی آرمی کو مجسٹریٹ کی پار دے دی گئی ہے یعنی اختیارات دے دیے گئے ہیں کہ آپ انہیں پکڑیں بھی ان کی ٹھکائی بھی کریں ان راک ایجنٹس کی کس طرح سے یہ بنگلہ دیش کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو مشن دیا گیا ہے وہ سٹوری کے مطابق یہ ہے کہ ایک تو آپ نے ڈاکٹر یونس کی جو حکومت ہے اس کو فلاپ کرنا ہے بھائی ناکام کرنا ہے کسی بھی طریقے سے کریں حتیٰ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو اگر اسیسینیٹ کرنا پڑے وہ بھی کر دیں یعنی ان کو مارنا پڑے آپ مار دیں ان کی جان لے لیں یعنی ڈاکٹر یونس کی اور فلاپ کر دیں ان کی حکومت کو اور پھر جو مشن ہے مشن ہے جو شیخ حسینہ اس کو واپس لے کر آنا ہے یعنی اپنی کٹ پتلی کو وہ ایک مشن دیا گیا ہے راک ایجنٹس کو اور پھر ان کو یہ مشن یہ بھی دیا گیا ہے کہ ہندو مسلم جو فسادات ہیں جھگڑے ہیں وہ کرانے ہیں اپنے زیادہ سے زیادہ بنگلہ دیش میں تو اس کو بڑی میں کہتا ہوں کہ شاندار اسٹریٹرجی کے تحت بنگلہ دیش کی جو نیولی اپوائنٹڈ جو گورنمنٹ ہے اس نے پھر اور بنگلہ دیش کی سیکرٹ ایجنسی نے اور پھر بنگلہ دیش کی آرمی نے بڑا کامیابی سے اس کو آگے کی طرف لے کر جا رہے ہیں اب جو جو مقابلہ ہے اب جو دنگل ہے اب جو وہ بنگلہ دیش آرمی ہے ورسز انڈین جو را کے ایجنٹس ہیں وہ ہے اب دیکھیں کس طرح سے بنگلہ دیش کی آرمی ان کو ناکام کرنے کی کوششوں میں لگی ہوئی ہے اسی کے اوپر ایک ویڈیو کلپ ہے ویورز وہ ہم سب سے پہلے دیکھیں گے پھر ہم اس کے اوپر بات کریں گے ویڈیو دیکھنے سے پہلے چینل کو جناب سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ نہ لائک کیا کریں اور کومنٹ سیکشن میں آپ اپنی فیڈ بیک سمیت ضرور آگا بھی کیا کریں لیں جی ویڈیو دیکھیے گا 3 2 1 اینڈ کیو শেখ হাসিনা উত্তর বাংলাদেশ নিয়ে ভারতীয় গোয়েন্দা সংস্থার একের পর এক পরিকল্পনা বাস্তবায়ন করছে বলে রিপোর্ট করেছে জার্মান এশিয়া বলা নিয়ে ভারতের প্রথম এক সেপ্টেম্বর থেকে তিরিশ নভেম্বর পর্যন্ত সময়ের জন্য ষোলো জুলাই যখন হাসিনা সরকার শিক্ষার্থীদের দেখামাত্র গুলি নির্দেশ দেয় তখন ধীরে ধীরে পরিস্থিতি সরকারের অনুকূলে চলে যায় পরবর্তীতে শেখ হাসিনার বিশেষ অনুরোধ এবং ভারতে নিরাপত্তা উপদেষ্টা সরাসরি তদারকিতে বাংলাদেশের রয়ের প্রশিক্ষণপ্রাপ্ত চারশো কর্মকর্তা ঢাকায় আসেন তাদের ভাষায় আন্দোলন কাশ্মীরি কায়দায় দমন করে তারা দিল্লি ফেরেন আঠাশ জুলাই কিন্তু পরবর্তী পরিস্থিতি নিয়ে র অকিবহল ছিল না তারা সিআইয়ের কৌশলের কাছে হেরে যান পাঁচ আগস্ট যদিও পাঁচ আগস্ট শেখ হাসিনা দিল্লি চলে যাওয়ার সিদ্ধান্ত হঠাৎ করেই নেয়া নয় দুই আগস্ট প্লান সি এর অংশ হিসাবে এই পরিকল্পনা করে রাখে হাসিনা ও ভারতের জাতীয় নিরাপত্তা উপদেষ্টা অজিত দোভাল ভারতের পরবর্তী পরিকল্পনা কি হতে পারে তা নিয়ে গেল এক সপ্তাহ ধরে অনুসন্ধান করেছে দ্য মিরর এশিয়া সম্প্রতি হাসিনাকে সাউথ দিল্লির একটি সরকারি আবাসিকে স্থানান্তরিত করা হয়েছে তবে অন্য একটি সূত্র বলছে হাসিনা বর্তমানে ভারতের অভ্যন্তরীণ গোয়েন্দা সংস্থা ইন্টেলিজেন্স ব্যুরোর সুরক্ষিত একটি ভবনে থাকছেন অতি সম্প্রতি ভারতের ডজনখানেক হাই প্রোফাইল মিটিং হয়েছে তার সাথে ভারতের জাতীয় নিরাপত্তা উপদেষ্টা ও রয়ের প্রধান নিজে শেখ হাসিনার দেখভাল করছেন এবং তার সাথে প্রায় বৈঠক করছেন এদিকে বাংলাদেশ পরিস্থিতি নিয়ে ইতিমধ্যে রয়ের মধ্যে একটি উপগ্রুপ তৈরি করা হয়েছে যার নাম দেওয়া হয়েছে বাংলা মিশন সম্প্রতি নেক নিয়ে বৈষম্য বিরোধী ছাত্র আন্দোলনের অন্যতম সমন্বয়ক হাসনাত আব্দুল্লাহর মন্তব্য ও সেভেন সিস্টার নিয়ে সমন্বয়কদের কারো কারো বক্তব্যকেও আমলে নিয়েছে বাংলাদেশ নিয়ে গঠিত গোয়েন্দা উপটিম বাংলা মিশন তাদের প্রত্যেকের ফেসবুক স্ট্যাটাসকে হিন্দি ও ইংরেজিতে অনুবাদ করে ভিক্টর টুয়ের টেবিলে দেয়া হয়েছে ভিক্টর টু হল রয়ের মতো একটি প্রোটোকল যার কাছে বাংলাদেশ সম্পর্কিত সর্বশেষ সিদ্ধান্ত নেওয়া হচ্ছে انڈیا کتنا زیادہ ڈرا ہوا ہے آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کیسے وہ بنگلہ دیش میں اپنی جو خفیہ ایجنسی ر ہے اس کے کو بھیج رہا ہے مشن دے کر مختلف قسم کا جو ٹاسک ہے وہ سونپا جا رہا ہے کہ آپ نے بنگلہ دیش میں پیس کی جو ستی ہے اس کو آپ نے تباہ کرنا ہے خراب کرنا ہے پھر وہاں پر ڈاکٹر یونس کی حکومت کو فلاپ کرنا ہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں ان کو سمجھ ہے کہ یہ جو ڈاکٹر یونس ہے یہ ہماری لابی کا بندہ نہیں ہے یہ ہماری بات مان کر نہیں منے چلے گا یہ وہ کرے گا جو بنگلہ دیش کے لیے ٹھیک ہوگا یہ وہ کرے گا جو بنگلہ دیشیوں کے لیے ٹھیک ہوگا اس لیے اس کی حکومت کو گرا دیا جائے واپس شیخ حسینہ کو کسی نہ کسی طریقے سے وہاں پر لایا جا سکے کیونکہ ان کو یہ بھی ٹینشن ہے کہ جو سیون سسٹر پھر چکن نیک کا جو ایریا ہے وہ اگر ڈاکٹر یونس رہتے ہیں ان کے پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے ہو سکتے ہیں پھر چائنا کے ساتھ یہ تین ممالک مل کر کبھی چکن نیک کو نہ کاٹ دیں تو وہ ان کی شارغ ہیں ان کو یہ بھی مسئلہ ہے تو ویورز آپ کا اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا ہے بتائیے گا کومنٹ سیکشن میں ملیں گے انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اللہ حافظ